अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज पेशी थी अदालत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उस कंटेम्प्ट नोटिस की जो एफिडेविट के हवाले से चल रहा है केस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जस्टिस राना शमीम साहब पेश हुए। उन्होंने जवाब तो जमा कराया, लेकिन जो एफिडेविट जमा कराया वो इंटरनेट वाला एफिडेविट था। उनका कहना था कि वही एफिडेविट है जो इंटरनेट पे से पहले आ चुका है। वही एफिडेविट उन्होंने जमा कराया है। इस वक्त जब पूछा गया कहाँ है कागजात, उन्होंने कहा मेरे नवासे के पास है जो इस वक्त अंडरग्राउंड है। अंडरग्राउंड क्यों है ये जब ये पूछा गया, उन्होंने कहा धमकियां मिल रही थी, खतरा था, इस वजह से। चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया कि बरतानिया में तो ऐसा नहीं होता कि आपको खतरा और आप अंडरग्राउंड हो जाएं। राना शमीम साहब को ये एक और इजाजत दी गई है कि वो दोबारा जाएं, पेश हों, ये एफिडेविट जमा कराएं। मैं शुरू करूंगा उनके साहबजादे से प्रोग्राम। उनके साहबजादे राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं लंदन में। क्या कर रहे हैं लंदन में, जरा उनसे पूछ लेते हैं। राना साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। राना साहब दो तीन बड़े, कैसे हैं आप? ठीक है, बिल्कुल अच्छे, आप खैरियत से जी? अल्लाह का बड़ा करम है सर। ये बताइए राना साहब, दो तीन बहुत सीधे सीधे सवाल हैं जिनका जवाब देना पड़ेगा। वो सबसे पहला ये कि आपका वो नवाज भांजा है या भतीजा है जो लंदन में जिनके पास एफिडेविट है? मेरी बहन का बेटा है जी। बहन का बेटा, भतीजा, भांजा हुआ आपका। उनके पास जी, मौजूद है एफिडेविट इसमें? जी, अगर मेरे वालिद साहब ने कहा है तो उनके पास ही होगा। आप लंदन में हैं, उनसे मुलाकात नहीं हुई? मेरी मुलाकात हुई है, लेकिन मैंने कोई उनसे इसके बारे में बात नहीं की, क्योंकि मेरे वालिद साहब ने ना मुझे कुछ कहा है इसके बारे में कि आपने लेके आनी या कुछ करना है। तो फिर जब अगर उन्होंने मुझे ड्यूटी साइन नहीं की, मैं तो वेकेशंस पे आया हूँ। लेकिन आप ये बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि एफिडेविट वो अंडरग्राउंड थे, तो आप उनसे मिले कैसे, पहले तो ये बताएं। नहीं, अंडरग्राउंड इस तरह नहीं है। आप आशिफ साहब, हेरेसमेंट आप लोगों ने पता नहीं एक्सप्लॉइट इतना कर दे। हेरेसमेंट तो ये भी होती है कि जो लोग हमारे अगेंस्ट हैं, जो कहते हैं जी साकिब निसार साहब बहुत अच्छे चीफ जस्टिस है, वो गालियां देते हैं। दैट इज ऑल्सो कॉल्ड हेरेसमेंट। ठीक है, हेरेसमेंट का ये मतलब थोड़ी कि वो एक गोलियां मार रहे हैं यहाँ। ये पाकिस्तान थोड़ी है। आपने बिल्कुल सही कहा अपने इंट्रोडक्टरी पार्ट में कि जस्टिस ने कहा ये वो नहीं है, लेकिन हेरेसमेंट तो होती है। वो तो नवाज शरीफ साहब पे नहीं होती वर्बल हेरेसमेंट, आपको अच्छा, हुसैन साहब पे सो होती है। उस वजह से अंडरग्राउंड से क्या मुराद है? मतलब ये तो नहीं हो सकता कि वो बाहर जाके वो एफिडेविट भेज नहीं सकते? अंडरग्राउंड वर्ड गलत यूज हो गया इन सेंस कि वो बाहर कम निकल रहे हैं, पब्लिक में कम जा रहे हैं, जस्ट टू अवॉइड एनी अनटूवर्ड सिचुएशन। बिल्कुल ठीक है। सो अब आपसे मिले, आपको ये डायरेक्शन नहीं दी कि आपके क्लाइंट की तरफ से कि उनसे एफिडेविट लेके पाकिस्तान पहुंचे? नहीं, मैं जी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हूँ, कोई पोस्टमैन नहीं है। ना लेकिन वो आपके क्लाइंट भी है ना वो? नहीं, क्लाइंट है। क्लाइंट अगर मुझे क्या इंस्ट्रक्शंस देते तो मैं लेके आता ना। सो आपको इस तरह की कोई इंस्ट्रक्शंस पास नहीं की गई? नहीं, मैं तो यहाँ से डायरेक्ट कराची जाऊंगा इंशाल्लाह 16 तारीख को। मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही, आप लंदन में हैं, आप उनके साहबजादे भी हैं, वो आपके क्लाइंट भी हैं, उनको एक एफिडेविट चाहिए, अदालत कह रही है पहुंचाएं इस एफिडेविट को। आपको कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई कि आपने एफिडेविट पाकिस्तान पहुंचाना? नहीं जी, मुझे बिल्कुल नहीं, क्योंकि अब तो कोरियर भी है, सब कुछ हो जाता है। मैं सिर्फ एक एफिडेविट थोड़ी लेने आऊंगा ये आपकी बात, इतने पैसे खर्च करके। आपकी बात 100% दुरुस्त है, लेकिन एक मामला कोर्ट में फंसा हुआ है जिसका बराह रास्त लेना देना आपके साथ है। जी, बराह रास्त आप लंदन में हैं, वो एफिडेविट कहीं सील्ड शुदा लंदन में पड़ा हुआ है, अदालत कह रही है उसको पेश करें, लेकिन कोई जल्दी नहीं आप लोगों को पेश करने की। तो इंशाल्लाह कर देंगे जी। अभी कितने दिन हुए हैं? अभी तो 1.5 हफ्ता भी नहीं हुआ टोटल हियरिंग को। हाँ, लेकिन 1.5 हफ्ते अदालत ने आपको आखिरी मौका दे दिया था, फिर एक दफा दोबारा एक्सटेंड किया गया उस मौके को। आपको लगता नहीं कि पहुंचा देना चाहिए? नहीं, हमने उस एफिडेविट को इंडोर्स कर दिया ना। इन पैराग्राफ 8 पढ़े हैं आप, आई थिंक 8 या 6 है, उसमें उस एफिडेविट को इंडोर्स कर दिया। तो एडमिटेड चीज को अगर ना आप पेश करें तो उससे कोई ऑफेंस नहीं हो जाता। लेकिन अब कोर्ट ने एक ऑर्डर कर दिया है कि नहीं जी, हम आपको जरूरी है, तो फिर तो जमा कराना जरूरी हो गया अब तो। सो आप आपकी लंदन बात जब बढ़िया। गए हैं तो आप एफिडेविट लेने गए हैं लंदन में, या आप तो कह रहे हैं आप एफिडेविट लेने नहीं गए, लेकिन आप कोर्ट ने कहा जरूरी है आप लोग। मुझे समझ नहीं आ रही जल्दी क्यों नहीं है आप लोगों को एफिडेविट लाने की? नहीं तो आपको क्या इतनी जल्दी है? अदालत को जल्दी है, अदालत बार बार ऑर्डर पास कर रही है, नहीं, एफिडेविट जमा कराएं। अदालत ने अब अदालत ने एक ऑनरेबल कोर्ट ने एक ऑर्डर किया। अब इंशाल्लाह मंडे तक इंतजार कर लें, इंशाल्लाह जमा हो जाएगा। अभी तो सैटरडे को पेशी नहीं है आपकी? नहीं, मेरे ख्याल से जमा कराना मंडे उसको, मुझे बताया गया। पेशी होगी ना, जमा कराने का टाइम दिया गया ना कि इसको जमा कराएं। अच्छा, आई एम नॉट श्योर कि जी मैं वहां नहीं हूँ, इसलिए मुझे नहीं पता कि क्या डेट हुई है। आई एम सॉरी। लेकिन अगर अगर हरासमेंट हो रही है भांजे की, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट, नहीं होना जी, चाहिए, जी, लेकिन क्या वो इतने अभी इमोबाइल है, या हिलजुल नहीं सकते कि वो एफिडेविट पाकिस्तान भेज दें खुद से? नहीं, ये है कि वो कम निकल रहे हैं। ये नहीं, मुझसे भी तो मिलने आए हैं, वो मेरे मामू के घर पे मुझसे मिलने आए हैं। सो वो
وہ کہہ رہے ہیں انڈر گراؤنڈ ہے, آپ کہتے ہیں مجھ سے ملنے میرے ماموں کے گھر آئے. ڈو یو ریئلائز؟ بات نہیں سمجھے کاشف صاحب آپ بات نہیں سمجھے. گاڑی پہ بھی آ سکتا ہے بندہ, کم جو پبلک میں نکلنا ہے یہاں. گاڑی پہ ایفیڈیوٹ کہیں سے پوسٹ کرنے بھی جا سکتا ہے, ایمبیسی جمع کرانے بھی جا سکتا ہے, یہ گاڑی پہ جانا ہے سارا. آپ کو میں کہہ رہا ہوں, آپ کو جلدی کیا ہے, کورٹ نے آرڈر کیا ہے, انشاءاللہ نیکسٹ ڈیٹ سے پہلے جمع ہو جائے گا کورٹ میں. اچھا, یہ سامنے جی میں کہہ رہا ہوں ہراسمنٹ رپورٹ کی انہوں نے یو کے میں. یو کے تو ہراسمنٹ کے خلاف بڑے سخت قوانین. نہیں, دیکھیں یہ جو ہرلنگ ہوتی ہے کاشف صاحب, آپ بھی اب ٹیلی ویژن ہے نا, نیشنل ٹی وی ہے, اس کے اوپر اس طرح کی زبان استعمال I'm sorry, I forgot that in the slip of tongue ہو گیا. Sorry, I'm really sorry. میں اپنے words, I take my words back جی. تو میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. لیکن یہاں تو کتنی بار اس طرح مجھ سے ابیوز کرتے تھے, میں کتنے رپورٹ. لیکن آپ کے بھانجے کو لندن میں پہچانتا کون ہوگا بھائی؟ مجھے تو ان کا نام بھی پتا نہیں ہے, میں تو صرف ان کو بھانجا جانتا ہوں کہ وہ بھانجے ہیں اور لندن میں کسی جگہ پہ ہیں. آپ ذرا یہاں لوگوں سے پوچھ تو لیں, اب سارے لوگ کافی لوگوں نے جان گئے جب سے ان کا گرینڈ سن چلا ہے, مشہور ہوا. گرینڈ سن از نو آئیڈینٹی. گرینڈ سنز نیم, جو بھی ان کا نام ہے وہ آئیڈینٹی ہے. وہ لا کے اسٹوڈنٹ ہے جی, لا کے اسٹوڈنٹ ہے, بار ایٹ لا کر رہے. باہر لا کر, پھر بھی ان کو تو قوانین کا بھی پتا ہوگا سارے. جی بالکل پتا ہے. اور ان کو پتا ہے کہ عدالت نے اگر آپ کو آرڈر کیا ہے کہ آپ ایفیڈیوٹ جمع کرائیں تو جمع کرانا. ہم کرا رہے ہیں نا, میں نے ہم نے کب کہا کہ نہیں کرائیں گے کاشف صاحب. اچھا ایک بات بتائیں, والد صاحب نے بھی آپ کے کہا کہ ان کے پیچھے ایجنسیز نے ان کو ہراس کیا جا رہا ہے, یہ بات ٹھیک ہے؟ نہیں جی, یہ میرے والد صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی تو ہی نوز بیٹر, وہ ان سے سوال کیا جائے. آپ کو تو کوئی ٹینشن نہیں ہے پاکستان میں؟ نہیں مجھے تو, میں تو گھوم پھر رہا ہوں, آپ کو پتا میں کراچی میں ہوں. آپ کو لندن میں زیادہ ٹینشن لگ رہی ہے, پاکستان میں آپ کو میرا خیال ہے ٹینشن کم ہے. نہیں, لندن میں کیوں ٹینشن ہونی ہے مجھے؟ ادھر کون سا مائیکل لال ہے جو مجھے ٹینشن دے گا؟ ابھی خود کہہ رہے تھے کہ لوگ گاڑیاں نکال کے اسے, آپ کو کوئی مائیکل لال ٹینشن نہیں دے سکتا. میری بات سنیں, آپ کو کوئی مائیکل لال ٹینشن نہیں دے سکتا, بھانجے کو کون مائیکل لال ٹینشن دے سکتا ہے؟ کاشف صاحب, آپ نے وہ سیئنگ نہیں سنی کہ if you stop throwing stones on the barking dogs, then you'll waste your time. So I don't waste my time. مسئلہ آپ کو کوئی مائیکل لال نہیں کر سکتا, ویسے پھر بھانجے کو بھی نہیں کر سکتا نا کوئی مائیکل لال. لندن ہے, پاکستان نہیں, وہ ابھی تھوڑا چھوٹا ہے نا, ذرا ابھی وہ تھوڑا ینگ ہے نا. بار ایٹ لا کر رہا ہے برطانیہ میں اور چھوٹا ہے یار. He's a young boy. He's a young boy, Kashif صاحب. Give him some time. Give him some break. Let him grow. Let him grow. اور لاکر ان کے پاس ہے, ان کا لاکر ہے جس میں چابی ہے, جس کے اندر ایفیڈیوٹ. جی مجھے نہیں, I'm sorry, اس کے بارے میں مجھے کوئی علم نہیں. ٹھیک, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اگلے منڈے تک پہنچ جائے گا پاکستان. وہ انشاءاللہ کورٹ کا آرڈر ہے, اب تو لانا لازمی ہو گیا. اور آپ تو میرا خیال ہے 15, 16, 17 تاریخ کو سیدھے کراچی جا رہے ہیں شاید. 16 کو کراچی جا رہے ہیں. سو آپ کورٹ کی ہیئرنگ میں نہیں ہوں گے. بہت شکریہ احمد حسن رانا صاحب موجود. انڈر گراؤنڈ کا مطلب انڈر گراؤنڈ نہیں ہے, بھانجے کا کو ابیوز بھی ہے, لیکن اب آپ نے سنا انہوں نے کیا گفتگو فرمائی. عثمان ڈار صاحب تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود ہے, بہت شکریہ. چودھری منظور صاحب ہیں, طلال چودھری صاحب ہیں مسلم لیگ نون سے, بہت شکریہ آپ کا بھی. زرداری صاحب سے شروع کرتے ہیں. زرداری صاحب نے ایک بیان دیا ہے, وہ بیان ذرا سن لیں. یہ جو اچھا تھا پیپلز پارٹی اور نون کے درمیان, سڈنلی کیا الیکشن ایئر شروع ہو چکا ہے, کیا الیکشن کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں, اور ظاہر ہے پنجاب میں مقابلہ نون لیگ سے ہونا ہے, کیا اس وجہ سے؟ زرداری صاحب کا بیان ہے, سنیے. میاں صاحب کو ملک کا مخالف بھی کہہ دیا, کیا کچھ کہا, ذرا سن لیجیے. ہم جا رہے تھے اس وقت کامیابی کی طرف جب ان نے RO الیکشن کرا کے اور الیکشن ہم سے دھاندلی کر کے جیتی. آپ نے جو کانسٹیٹوئنسی جس پہ الیکشن لڑی ہے, یہ 77 کے بعد میاں صاحب بناتے رہے اپنے حساب سائز سے, گلیاں محلے برادریاں دیکھ کے انہیں کانسٹیٹوئنسیز بنائی. ہر جگہ پہ ہم ان سے لڑیں گے, ہر محلے میں ان سے لڑیں گے, اس لیے کہ پاکستان کے یہ خلاف, یہ میری دھرتی کے خلاف ہیں. جو اس دھرتی میں نہیں مرنا چاہتا اس کو کیا مسئلہ ہے؟ پاکستان کے خلاف ہیں آپ. چودھری صاحب, پہلا سوال تو یہ ہے کہ آپ 2013 کے الیکشن جیت رہے تھے اور آپ کو RO کے ذریعے ہروائے گئے وہ الیکشن, اور آپ خاموشی سے صرف RO کہہ کے آگے چلے گئے. یہاں تو آپ نے 18 میں تو بہت شور ڈالا تھا کہ سلیکٹر, اس ٹائم کیوں نہیں ڈالا پھر یہ شور آپ نے؟ مجھ سے سوال کر رہے ہیں. چودھری صاحب, چودھری منظور صاحب, سوری 2 چودھری نے دیں. بہت شکریہ کاشف عباسی صاحب. بڑے ایک لمبی بریک کے بعد میں دوبارہ پردہ سکرین تو غائب سو, تسی پردہ سکرین تو غائب سو ان شارٹ.
نہیں میں وہ کووڈ کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے 1 مہینہ تو کووڈ میں جی آپ کا گیا، کووڈ کا بڑا ڈاکٹر نے مسئلہ۔ کہا ریسٹ کریں، تو وہ اس میں ہوا۔ پہلے تو میں یہ گزارش کروں جو آپ کا سوال ہے، 2013 کے الیکشن میں ایک پیٹیشن تھی پی ٹی آئی کی، اس میں خاکوانی صاحب پیٹیشنر تھے، ایک پیٹیشن میں پیٹیشنر میں تھا اور میرے وکیل تھے چودھری اعتزاز صاحب اور کھوسا صاحب دونوں، اور ہم نے پی ٹی آئی سے کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا جو اعتزاز صاحب نے ایک کتاب بھی چھاپی تھی اور اس میں سب سے پہلے جو ریسرچ ورک اس پہ کیا تھا وہ میں نے اپنی کانسٹیچوئنسی میں سٹارٹ کیا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے 3-4 کانسٹیچوئنسیز کا کہا۔ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ڈیو ڈیلیجنس کرنے کے بعد آپ نے مان لیا الیکشن کا نتیجہ، ان شارٹ؟ نہیں میری بات سن لینا سر وہ بہت لمبی کہانی ہے نا، میں 2013 میں پھنسنا نہیں چاہتا، کہانی آگے بات کی۔ نہیں میں لمبی کہانی میں نہیں میں کہانی میں نہیں جانا چاہ رہا، میں صرف آپ کو 2-3 فکروں میں بتانا چاہتا ہوں۔ ان سے کہا کہ جس طرح سے ہم چاہتے ہیں کیس اس طرح سے لڑے، انہوں نے کہا نہیں، ہم نے پھر ان سے کہا آپ لیڈ پارٹی ہیں، آپ سٹارٹ کریں، وہ پھر جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ ٹھیک، تو زرداری صاحب نے تو اس وقت ہی کہہ دیا تھا کہ اور آپ زرداری صاحب کہہ رہے ہیں میاں صاحب ملک کے خلاف ہے، وہ عرفہ کریم، سر ایک سیکنڈ، پاکستان عرفہ کریم ٹاور میں اس وقت ٹھیک ہو گیا بنا ہوا تھا جو جس کے ذریعے سر کیا میاں صاحب ملک کے خلاف ہیں؟ وہ پتہ نہیں سر، میاں صاحب کی نہیں، وہ مطلب جو بھی لوگ یہاں سے چلے جاتے ہیں، نہ وہ میاں صاحب کی بات کر رہے ہیں، وہ مشرف بھی نہ سر میاں صاحب نہ نہیں اسپیسیفیکیشن نہیں ہے، لیکن اس اسپیسیفائی ملک کا کیا انہوں المیہ نے، یہی ہے، یہ ملک کے خلاف ہیں، یہ ملک میں دفن نہیں ہونا اس چاہتے۔ ملک کا المیہ یہی ہے، اس ملک کا المیہ یہی ہے، اس ملک کا المیہ یہی ہے، جو یہاں پہ مر جاتے ہیں وہ غدار کہلاتے ہیں، جو یہاں سے چلے جاتے ہیں وہ ہیرو ہوتے ہیں۔ المیہ تو یہی ہے اس ملک کا۔ زرداری صاحب کا کہنا تھا ہر جگہ ہر محلے میں ان سے لڑیں گے کیونکہ پاکستان کے یہ خلاف ہیں، میری دھرتی کے خلاف ہیں، جو اس اور دھرتی یہاں پر پہ دفن ہونا نہیں چاہتے، مرنا نہیں چاہتے بیسیکلی، وہ تو ادھر مرنا بھی نہیں چاہتے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس لیے نہیں مرنا چاہتے کیونکہ ملک کے خلاف ہیں۔ گفتگو تو یہی فرمائی میاں صاحب۔ نہیں وہ ایک ریفرنس میں دے رہے تھے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی کہا گیا تھا کہ آپ باہر چلے جائیں، وہ ریفرنس وہ ہے۔ تو بھٹو صاحب نے کہا جب آپ نے پی ڈی ایم بنائی تھی اور سارا کچھ ہو رہے تھے اس وقت آپ کو نہیں خیال تھا کہ یہ وہ ملک کے خلاف ہیں، وہ مرنا نہیں چاہتے، وہ بھاگ جاتے ہیں؟ نہیں وہ تو آج بھی ایشو ٹو ایشو جو بھی ہوگا وہ ہم ان کے ساتھ پارلیمنٹ کے اندر چلیں گے، لیکن باہر جو ہے وہ بالکل ان کے اپنے راستے، ہمارے اپنے راستے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ طلال چودھری صاحب ایک آپ کا بھی بیان تھوڑا وائرل ہوا ہے جو زرداری صاحب کے بارے میں ہے، پہلے وہ بھی ذرا نوش فرمائیں۔ میں کس قسم کی آپ تقریریں فرماتے ہیں، پابندیاں بھی آپ پر لگ جاتی ہیں، پھر زرداری صاحب کو یہ ٹون، آئی ہوپ ٹونز لگی ہوئی ہیں اس کے اوپر کیونکہ وہ سنانے کے قابل نہیں ہیں ٹی وی کے اوپر ایز اٹ از، لیکن لوگوں کو سمجھ آ جائے گی طلال چودھری صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ جی بتائیے۔ زرداری صاحب یہ کراچی اور سندھ نہیں ہے، وہ ایسی تیرے نوٹ کے بلاول سے یہ کسے غلط فہمی میں نہ رہنا۔ جی طلال صاحب یہ الیکشن شروع ہو گیا، کیمپین شروع ہو گئی الیکشن کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاشف عباسی صاحب، ایک تو اس جلسے سے پہلے وہاں پیپلز پارٹی کا جلسہ ہو چکا تھا اور وہاں پر جو میاں صاحبان اور ان کی فیملی کے خلاف جو باتیں کی گئیں اس کے جواب میں اگر وہاں پر میرے سے کوئی بات ہوئی اور غیر مناسب تھی تو وہ مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پر انسان اپنے آپ کو بہتر کر سکتا ہو یا تصحیح کر سکتا ہو، سیکھ سکتا ہو، سیکھنا چاہیے۔ یہ بات تو یہاں میں اس کی اتنی ایکسپلینیشن دیتا ہوں، لیکن میری ایک گزارش آپ سے یہ ہے، میں آپ کو بھیجوں گا اسی چوک میں، اسی جگہ پر جو پیپلز پارٹی کا جلسہ ہوا، وہ بے شک کچھ بہت کوئی ایسے لیڈران نہیں تھے جو کہ جیسے چوئی منظور صاحب جو کہ قاداور ہیں، مگر وہاں جو لینگویج استعمال کی گئی وہ بھی میں آپ کو بھیج دوں گا۔ اگر وہ استعمال کریں تو آپ بھی استعمال کریں۔ آپ جب گڈی ہوتا ہے تو دونوں ایک دوسرے کی واری واری جاتے ہیں، اور جو ہی حالات ذرا سے خراب ہوتے ہیں وہ آپ کو ملک دشمن کہتے ہیں، آپ ان کو گالیاں نکالتے ہیں۔ مسئلہ یہ پالیٹکس ہی ہے، پھر آپ کہتے ہیں جناب ان کی زبان بڑی خراب ہے۔ جی دیکھیں کاشف صاحب، میں نے تو آپ کے دیکھیں نا یہ نیشنل ٹی وی چاہیے چوئی صاحب کو، تو پھر بات اس کو ختم میں دیکھیں اگر چوئی صاحب نے یہ بات کہہ دی ٹی وی پہ بیٹھا ہوں، میں دیکھیں کاشف صاحب نیشنل ٹی وی پہ بیٹھا ہوں، ٹھیک ہے، اور میں آپ کو یہ مجبور نہیں کر رہا کہ پیپلز پارٹی کا بھی وہ جلسہ دکھائیں جس کے رسپانس میں وہاں یہ سب کچھ ہوا۔
اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہے مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی، میں اب اس سے آگے نکل جائے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، اور میں نے تو کوئی لیتو لیل سے کام نہیں لیا کہ یہ میرے الفاظ نہیں، یہ میری تقریر نہیں، یہ تو روڈ مروڑ کے میں تو آپ کو یہ بھی نہیں کہتا کہ پوری چلا دیں، اگر پوری چلا دیں تو شاید آپ کو اور بھی چیزیں کلیئر ہو جائے، لیکن میں وہاں پر 10 دن جلسے کرتے رہا ہوں اور روزانہ چلو اب آپ نے الفاظ واپس لے لیے تو آگے چلتے۔ یہ بتائیں میاں صاحب کو اب یہ جو شروع ہو گیا، میاں صاحب ملک دشمن ہیں، آپ ان کے خلاف، وہ آپ کے خلاف، آپ کا خیال ہے بڑی گندی تقریریں کر رہے ہیں، یہ پی ٹی ایم کیا تھا؟ یہ کیا کر رہے تھے؟ یعنی طاقت کے لیے، اقتدار کے لیے، کسی کو گرانے کے لیے اکٹھے ہیں، لیکن سمجھتے دونوں ایک دوسرے کو ملک دشمنی ہے۔ دیکھیں کاشف صاحب، آپ ذرا تھوڑے سے ڈائنامک سمجھیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ جو ہے وہ پنجاب ہے، 60% وہاں ووٹ ہے، وہاں وہ ہمارا سٹرونگ ہولڈ ہے نون کا۔ جو آدمی بھی یہاں پر آ کے قدم جمانے کی کوشش کرے گا، وہ عمران خان ہو، وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ کوئی اور چھوٹی جماعتیں ہوں، وہ سارے لوگ اپنا سیاسی قد بڑھانے کے لیے میاں صاحب کو ہی ٹارگٹ کریں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کارکردگی کی، یعنی میں لاہور گیا، میری یہی تقریر آپ کارکردگی کو چھوڑیں سر، آپ ووٹ کی، ایک سیکنڈ رک جائیں، ووٹ کی بات کر لیں۔ ویسے تو ووٹر ٹرن آؤٹ کم تھا، کہاں پیپلز پارٹی میں اس دن کائرہ صاحب سے پوچھا تھا، کائرہ صاحب 5000 ووٹ لے لو گے؟ 32,000 ووٹ پیپلز پارٹی، 46,000، 90,000 سے 46,000 مسلم لیگ نون۔ مطلب آپ کاٹ تو پیپلز پارٹی دا ود ہی رہا ہے اس ٹائم۔ اگر میں اس میں جواب دے رہا ہوں، یہ سامنے اسکرین پر پرانا الیکشن 2018 کا چل رہا ہے جی۔ دیکھیں میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیں گزارش یہ ہے، جو الیکشن ہوا ٹرن آؤٹ اس میں 18.5% تھا، ہم نے 58% ووٹ لیا اس 18.5% میں۔ پچھلی دفعہ ٹرن آؤٹ 51% تھا، اگر یہ 51% ہوتا تو پچھلی دفعہ ہم نے 90,000 لیا تھا، اس دفعہ ہم 1,20,000 لیتے۔ اس کے بعد اگلی بات، پیپلز پارٹی کو یہ کسی کو پتا ہو یا نہ پتا ہو، یہ تو تقریباً جینے مرنے کی لڑائی چل رہی ہے حکومت کے ساتھ، آپ تو کہتے ہیں لوگ تنگ ہیں، لوگ ہمیں لانا چاہتے ہیں، وہ نہیں سر دیکھیں لاجکلی بات، ایک سیکنڈ میں آتا ہوں اس کے پر، میں ذرا پہلے گورنمنٹ کو بیچ میں لے آؤں کیونکہ بریک کے بعد میں واپس آ رہا ہوں سر، اسی پہ رہیں گے آخری لائن جی سر، گزارش یہ ہے، وہاں نواز شریف ورسز آل تھا اور وہ اس کا رزلٹ ہے۔ اس کے بعد خرید و فروخت نہیں ہوئی، چوئی منظور صاحب میرے ساتھ چلے جائیں اس حلقے میں، آپ سپیکر لے کر چلے جائیں، یہ فیصلہ چوئی منظور کر دے کہ وہاں پر انہوں نے پیسے نہیں چلائے۔ چوہدری صاحب ایک اور الزام کہ آپ نے یہ 32,000 ووٹ خریدا ہے، آپ کو پڑا نہیں ہے۔ میں بریک کے بعد آپ سے اس کا بھی جواب لیتا ہوں۔ الیکشن کی کیمپین شروع ہو گئی، آپ کی طرف بھی اسی طرح کی ہلچل ہے کہ اب الیکشن ہونے والا ہے؟ کیونکہ ادھر تو لگ رہا ہے دونوں پارٹیوں کو دیکھ کر الیکشن کی تیاری، ان کو زیادہ جلدی ہے الیکشن کی، یہ سسٹم میں آنا چاہتے ہیں، اس لیے یہ تیاری کر رہے ہیں اور ماحول بنا رہے ہیں کہ شاید الیکشن ہو جائے گا۔ ہمارا تو انشاءاللہ تعالی ہدف 2023 ہی ہے۔ جب ہم آئیں گے نا، دیکھیں طلال صاحب، اب تو لاہوریوں نے بھی آپ کو بتا دیا ہے، جس الیکشن میں عمران خان نہیں، جس الیکشن کی پرچی پہ بلے کا نشان نہیں، ووٹر باہر نہیں آئے گا۔ یہ پیچھے تھوڑے دن پہلے ہی بائی الیکشنز ہوئے ہیں اور ان کو جواب دیا لاہوریوں نے، وہ باہر ہی نہیں نکلے۔ 55% پہ ٹرن آؤٹ تھا سیالکوٹ الیکشن، دیکھیں باقی الیکشنز دیکھیں۔ یہ بھی سوال پوچھیں ان دونوں سے کہ کیوں 18% لاہور جو گڑھ ہے، جو تخت لاہور، یہ 51.89% 2018 میں تھا۔ ماحول کی بات ہوتی ہے نا، ایک ٹریڈیشنل ماحول پی ٹی آئی بنا دیے نا۔ اچھا تسی ماحول بنا دیا، لوگ باہر آنے میں۔ اور دوسرا میری بات سنو میرے بھائی، یہ جو کیلکولیشنیں کر رہے تھے، اس کیلکولیشن سے جائیں تو ہمیں 1,20,000 پڑ جاتا۔ یہ اسی اسٹوڈنٹ کی طرح بات کرتا ہے جو فیل ہو جائے، یار میں امتحان سے پڑھ لینا تو میں پاس ہو جاتا۔ یہ مفروضے ہیں، لوگ باہر آئیں گے، اتنے % ہو جائے گا، لاہوریاں تانوں ریجیکٹ کر دیتا ہے، اور تانوں لاہوروں کچھ نہیں ملیا تو تانوں پنجاب چوں اور کچھ ملنا ہے یار۔ یہ جو نتیجہ ہے، شیخ صاحب نے بڑی اچھی بات کی، کاشف صاحب ایک منٹ، جتنے والا بھی خوش، ہارنے والا بھی خوش، الیکشن نہ لڑنے والا بھی خوش، بات تو یہی ہے اس ٹائم۔ کاشف ایک منٹ، اور ان کے جی کاشف صاحب میں دور بیٹھا ہوں، میری دیکھیں نا، میری کراچی الیکشن ہوا، اس میں پی ٹی آئی امیدوار تھی جس میں 6ویں نمبر پر آخری نمبر پہ آئی، وہاں ٹرن اوور 16.5% تھا۔ اس کے بعد میری بات سنیں، یہ جو ہم پر احسان کر لینا لاہوریا نے ریجیکٹ کر دیتا، آپ نے جان بوجھ کے اپنے کاغذات نامزدگی غلط بھرے ہیں، اس کے بھی شواہد موجود ہیں، اس کے بھی شواہد موجود ہیں۔ سر ایک نے ووٹ خریدے اور 32,000 کیے، دوسرے نے جان کے، اب یہ چودھری صاحب بریک کے بعد جواب دیجیے گا، یہ اپنا جواب دیں گے کہ انہوں نے جان کے غلط بھرے۔
थीसिस ये है, इन्होंने जान के गलत भरे, आपने वोट खरीद के 32,000 पूरे किए और उनका वोट बढ़ गया है पहले के मुकाबले में। और कहते हैं फीसद अगर आप देखें परसेंटेज नंबर्स में देखें तो अगर होता तो हम 1,10,000 क्रॉस कर जाते। अब इस पे बात करते, एक ब्रेक लेते, ब्रेक के वापस आते। वेलकम बैक नाज़रीन। चौधरी साहब के ऊपर इल्जाम है वोट खरीदने का, ये भी कर दे 23 मार्च को मार्च का ऐलान भी है, लेकिन फैसले बड़े मुबहम हैं, भाम बहुत है कि क्या होगा, बैठेंगे नहीं बैठेंगे, इस्तीफे देंगे या नहीं देंगे। चौधरी मंजूर साहब, सबसे पहले कितने वोट खरीदे 32,000? अच्छा, पहली बात यह है कि बजाय इसके कि ये माने कि हमने इनसे कैंपेन बेहतर की है, मैं खुद मतलब मैं एक घर में मुझे कहा गया कि आपके इलाके का एक घर है, मैं वहाँ पे गया हूँ, पता चला वहाँ पे 2 गलियाँ हैं, मैंने सबको इकट्ठा कर लिया। कहीं की एक घर में मैं गया हूँ, किसी 10 बंदे किसी जगह पे हैं तो हम गए हैं, हमने कैंपेन अगर इनसे बेहतर की है, नंबर 1। नंबर 2, ज़रा उस हल्के की हालत तो देखें। ये हल्का कौन सा है? यहाँ से भुट्टो साहब जीते थे 70 में, फिर उसके बाद 88 में ख्वाजा तारिक रहीम जीते थे, उसके बाद ये जीते, फिर 2002 में मौलाना ताहिरुल कादरी। ग्रीन टाउन टाउनशिप, आप ज़रा किसी कैमरामैन को तो भेजें वहाँ पे। वहाँ की गलियाँ टूटी हुई हैं, वहाँ पे गटर उबल रहे हैं, सड़कें बर्बाद हैं उस सारे हल्के की। उस हल्के की जो आबादियाँ हैं उनकी हालत देखे, गटर मिला पानी है। आप लाहौर से कराची की गल कर रहे, लाहौर की गल कर रहे, वैसे दो एक ओवर के ने मेरा ख्याल है। मैं लाहौर की गल कर रहा हूं, मैं लाहौर की गल कर रहा हूं, मैं टाउनशिप मतलब लाहौर कराची कवर के हो गए, मैं कीर कलां, चलो ए कीर कलां एक है, ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਗੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਚਲਾ ਕੇ ਵਿਖਾ ਦਿਓ, दौड़ानी गल है। इस वजह से लोगों ने कहा कि पीपल्स पार्टी को वोट डालेंगे। सर अगर सर मेरी बात सुन ले, चौधरी साहब मेरा आर्गुमेंट सुन लो ना सर। सर मेरी बात सुन लेना। अगर तो मसला ये था आप, तो फिर तो 2018 के इलेक्शन में भी आपको 30-40,000 वोट देना चाहिए। नहीं, मेरी बात तो सुन लेना, मेरी बात सुन। हमने उस चीज को मैंने कहा कैंपेन बेहतर की, उस चीज को उजागर किया। हमने सैकड़ों कॉर्नर मीटिंग्स की हैं, हमने 20 जलसे किए हैं, और ये तो पहले बाहर ही नहीं निकल रहे थे, ये तो घर बुलाकर लोगों से वोट मांग रहे थे। हमजा शहबाज अपने घर में यूनियन काउंसिल, ये तो आखिरी वीक में निकले। ये जब चौधरी साहब कहते हैं, आप ये कह रहे हैं जो ज्यादा जलसे करता है वोट उसको मिल जाते हैं। चलो ये बात भी ठीक है, ये बात भी ठीक होगी। हमने निकाला अपना वोट। अच्छा। हमारा वोट हमसे नाराज था या नई मूवमेंट में था, ये अपना वोट नहीं। सर ये तो नहीं है कि पीटीआई क्योंकि इलेक्शन में नहीं थी तो नून के मुखालफों ने आपको वोट डाल दिया, लेकिन तो दौड़ी है ना, पीटीआई दौड़ गई। जवाब देना, नशे क्यों हुए इलेक्शन में? हम सारे इलेक्शन लड़ते हैं, डार साहब भी लड़ते हैं। कोई बंदा एक फॉर्म जमा करवाता है, 2-2 3-3 हम सब करवाते हैं, 4-4 करवाते हैं, और फिर जो उनका कवरिंग कैंडिडेट है उसके भी हो जाएं, ये कैसे मुमकिन है? और अगर ऐसा हुआ है तो इस पार्टी को तो फिर अपने आप पे सोचना चाहिए। ठीक हो गया, ये कोई पार्टी है? ये जवाब आपका बनता है कि क्या वजह के कोई कैंडिडेट अमूमन 2-2 3-3 कवरिंग कैंडिडेट होते हैं हर हल्के में, लेकिन तराल चौधरी साहब नहीं, हम फॉर्म 2-2 3-3 भरते हैं, जितने भी चॉइस कैंडिडेट भी सर कवरिंग कैंडिडेट भी होते हैं, जो आखिर जब फॉर्म मंजूर होता है तो उसके मेन कैंडिडेट का तो वो सारे बैठ जाते हैं उसके हक में, अपने फॉर्म वापस ले लेते हैं, अपनी नॉमिनेशन वापस ले लेते हैं। तलाल साहब, इसका मतलब लोग अब भी आपके खिलाफ वोट डाल रहे हैं। इस नतीजे को आप मुख्तलिफ जावियों से देखना चाहते हैं। एक जाविया तो यह है देखने का कि इस वक्त आप लोगों ने जो वोट लिए 46,000, 32,000 लोग, यानी एक बड़ा चंक आज भी आपके मुखालिफ अपना वोटर नहीं निकाल सकी। नून लीग अपना वोटर नहीं निकाल सकी, हम 6 टाइम्स ज्यादा निकालने में कामयाब हुए। और अगर वोट खरीदने की बात कर रहे हैं तो ये कौन सा इलेक्शन और कौन सा हल्का है जहां पे नून लीग वोट नहीं खरीदती? और अगर हमने खरीदने होते तो 20,000 और खरीद लेते। जरदारी साहब ने तो, जरदारी साहब की बात सुन के तो लगता है कि 20,000 खरीद लिए थे, 50,000 निकले नहीं कि पूरे। वो तो कहते हैं मैं तो 50,000 का लगाया हुआ था। नहीं, ऐसा नहीं है। जो वोट बिकता है ना, जो वोट बिकता है वो डलता भी। मेरे हल्के में आप अभी अपने कैमरामैन से बाहर भेजें और पूछे यहाँ पे क्या होता है, सब कहेंगे यहाँ पे वोट खरीदे जाते हैं, नून लीग खरीदती है। जी तलाल चौधरी साहब, मेरी तो औकात ही नहीं इतनी। आपके खिलाफ एक बड़ा चंक आज भी आपके खिलाफ है। विनिंग चंक नहीं होगा, वो विनिंग वोट नहीं है। और ये भी 9 पार्टियां थी पीडीएम की, 9 पार्टियां। देखिए काशिफ अब्बासी साहब, मैंने तो दावा ही नहीं किया कि पूरा 100% जो लोग हैं हमारे साथ हैं। हमने हमेशा मेजॉरिटी का दावा किया है, और मेजॉरिटी भी मैं आपको कह रहा हूं ना, देखे ना, ये 18.5% था,
जनरल इलेक्शन में ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज में 60% वोट कास्ट होता है पंजाब में, ये तो फैक्ट्स है सर लेकिन आपको So, ये क्यों इसको लगता है कि जब 60 से वोट आप 20% होता तो ऊपर का सारा वोट आपके पास ही जाना था? इसकी कौन सी लॉजिक नहीं, है? मैं देखे ना, तलाल चौधरी साहब, नहीं तलाल देखे ना, चौधरी मैं साहब, इन अब 22 में से चेयरमैन अब आपके ये कितने हल्के हैं? की बात हो जी, मैं उस पे गुजारिश ये है कि देखिए ना, ये मैं तो आप इस हल्के की कैलकुलेशन की बात कर रहे हैं ना, मैं तो फिर इस हल्के को ही बनाऊंगा। अगर आप डिफरेंट बनाए, देखें ओवरऑल आप कोई सर्वे देख लें पंजाब का, आप कहीं किसी आदमी से पूछ लें, किसी सर जब हम सियासत सर्वे दिखाते हैं आप कहते हैं पूछ लें। इलेक्शन का रिजल्ट मैंने देखो, एक इलेक्शन मिनट- का रिजल्ट की बात करते हैं आप कहते हैं सर्वे देखो। यार कोई एक जगह एक चीज दसो ना कि केड़ी चीज देखनी है आगे। मेरी बात काशिफ साहब, मेरी बात, मैं ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਤੇ ਚੋਈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਜੱਜ ਬਣਾਤਾ। ਦੋ ਮੇਰੇ ਕੇਸ ਨੇ ਜਨਾਬ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕੈਮਰਾ ਔਰ ਆਪਣਾ ਫੜਨ ਸਪੀਕਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚਲੋ, ਇੱਕ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਕਿਆ ਵੋਟ ਵਿਕੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਕਿਹਨੇ ਖਰੀਦੇ ਆ, ਜੇ ਮੈਂ ਖਰੀਦੇ ਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਾ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਗਲੇ 'ਚ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਚੋਈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਆਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਗਲੀ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਮਹੱਲਾ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਯੂਨੀਅਨ ਕੌਂਸਲ ਵੀ ਦੱਸ, ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਅਗਰ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੋਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ और पूछ लो कि नून लीग बहुत ही आगे, बाकी बहुत वोट कोई नहीं डाल रहा। वोट अगली आपको टोटल आपका वोट 47,000 जो कि आधा हो गया तकरीबन। चलो काशिफ अब्बासी साहब जज जी, मैं भी मानना, मैं भी निशानदेही कर देना, मैं 3 जगह दी निशानदेही कर ठीक देना, हो गया, तो चले जाने, मैं कहना चौधरी साहब ठीक फैसला हो हो गया, जाएगा। कितने मैं खरीदे? हाजिर और दूसरी खाने की गल शर्त भी डालो। काशिफ अब्बासी साहब ए बैठे नहीं, दूसरी अब्बासी साहब डार साहब बैठे हैं। हाँ। ये डार, मुझे ये बताएं कैसा कोइंसिडेंट है जो चोई मंजूर ने निशानदेही की। सबसे पहले मनो इजाजत एक दो, आदमी मनो 5 इजाजत दो, मैं उत्थे ही जान लग्या। एक मिनट और सर तुसी वही एक कहोगे जो मिनट, चौधरी 5 साहब ने फॉर्म इन्हीं जमा देरी करवा जवाब ले सकता लेते है। हैं बात तो सुन लें जी। नहीं 5 फॉर्म जमा करवा सकता है, इन्होंने एक फॉर्म जमा करवाया। कवरिंग कैंडिडेट का भी जो तजवीज कुनिंदा था वो भी हल्के के बाहर से था, कमाल कर दिया। और कवरिंग कैंडिडेट भी सिर्फ बीवी थी और थी। ओ मेरा मत ओ दौड़े जे तुसी, चौधरी साहब दौड़े जे ना कवर पाओ, नस गए हो। देखिए एक तो तलाल चौधरी ने बात की है राय की ना, एक सेकंड पहले दसो नहीं यार, एक बात बताएं, आप जब इलेक्शन में अपना फॉर्म जमा कराते हैं कितने फॉर्म जमा कराते हैं? देखिए कवरिंग कैंडिडेट तो होता है हमारा भी, आपने कितने, एक फॉर्म जमा कराते हैं 2-3 फॉर्म जमा कराते हैं? 2-3 फॉर्म तो जमा होते हैं, हाँ, लेकिन तो आपको पता है, चौधरी तलाल चौधरी ਨੂੰ पता है, चौधरी मंजूर ਨੂੰ पता है, नहीं पता तो ਤੁਹਾਡੇ कैंडिडेट ਨੂੰ नहीं पता कि करते हैं। नहीं सुन लेना, लेकिन मेरे फॉर एग्जांपल अगर मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ और पार्टी के लोगों को पता है कि ये सियालकोट शहर से उस्मान डार को टिकट मिला और ये इसी नहीं होना, इसलिए लोग उस तरह दिलचस्पी से फिर फॉर्म जमा नहीं करवाते। मेरा क्या दिलचस्पी क्या होती है कि वो कभी दस्तखत नहीं करते, कभी फॉर्म असले लाइसेंस का फॉर्म जमा करा देते हैं इलेक्शन के फॉर्म की जगह। क्या दिलचस्पी क्या होती है सर? फॉर्म तो ठीक से जमा होता है ना। बाज हल्के ऐसे हैं कि लोग वहाँ फॉर्म पीटीआई के हों या नून लीग के हों वो जमा करा देते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए कि शायद मेरा कोई टिकट का दाल लग होता है जाएगा। कैंडिडेट, एक होता है कवरिंग कैंडिडेट, उनको हमारा। पार्टी कहती है आप 2-3 लोग जमा कराएंगे अगर ये इसके हम कुछ और बात कह रहे हैं, हम कुछ और बात, वो ये कह रहे हैं अपने 3-3 फॉर्म अव्वल तो आप हर उम्मीदवार के 3 फॉर्म होते हैं, हर पे और कवरिंग कैंडिडेट भी 2-3 फॉर्म। तायद कुनिंदा और तस्दीक कुनिंदा अलग-अलग होते हैं। यार मुझे पहले ये बताएं, तस्दीक चौधरी साहब मुझे पहले ये बताएं, हर फॉर्म पे लो ना सर, तुसी दोवें बोले हो, मैनू तो दस लेन दियो। दसो आखिरी इलेक्शन कौन सा हुआ है? बाय इलेक्शन कौन सा हुआ है? सियालकोट में फेंटा लगाया है, तगड़ा फेंटा लगाया है, सियालकोट में इलेक्शन जीते हैं। कोई प्लेयर सेंचुरी करने के बाद खुद कहता मैं अगले मैच बाहर बहना। देखो टेक्निकल ग्राउंड्स में कागज में गलती हो गई, कवरिंग कैंडिडेट उठ गया, मैं तो शुक्र कहना, शुक्र करन पैसे बच गए ने ना दे। पीटीआई इलेक्शन में होती तो इनके डबल ट्रिपल खरीदने पे पैसे लग जाने थे। अंदर खाने कहते थे अल्लाह का शुक्र है पीटीआई नहीं सी है, खास तौर से पीपल्स पार्टी वाले यार 30,000 लभ गए क्योंकि पीटीआई नहीं सी, वरना ते लम्बे पैसे लगने सन, लम्बे संदूक चलने सन, ब्रीफकेस खुलने सन लाहौर च, क्योंकि पीटीआई सी सामने। शुक्र कर। मैं आता हूं दूसरी बात पे, जो असल बात मैं कहना चाह रहा हूं इन दोनों को। गरीब आदमी को टिकट देखें तलाल चौधरी आपने किया राय की बात, इन्होंने कल जो पाकिस्तान के नौजवानों ने कामयाब जवान स्पोर्ट्स ड्राइव पे राय दी है, पाकिस्तान के नौजवान, तारीख के रिकॉर्ड टूटे हैं। जिन्ना स्टेडियम इस्लामाबाद में वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ खड़ी है इस मुल्क की यूथ। वोट डलवाए थे वहां पे, क्या हुआ था? क्या किया था? वोट पे वोट नहीं आई है यूथ आपकी। और जो मैं असल बात करने लगा हूं, ये तो करने जा रहे थे तहरीक का आगाज पीडीएम वाले, उस जो कल वाले जलसे को देख के रुक गए। वो बाद में जो आई है प्रेस कॉन्फ्रेंस का कैंसिल करो, मार्च च ले जाओ। पहले यह पूछो
کہ مارچ چ کیڑی جلسہ مارچ پہلے ہویا کدی سی یہ مولانا صاحب دی پریس کانفرنس پہلے ہوئی سی 80 پہلے کیتا ہے جناب اچھا اسا خراک پہلے کیتا ہے تے انہاں نوں پوچھو نا نس کیوں گئے ہو نسے تے اے نے پی ڈی ایم والے تے کہندے نے اسی نس گئے ہیں اور نسے آپ ہی ہو کل یوتھ دا سونامی تک کے اسلام آباد چ پی ڈی ایم نس گئی ہے تو ہن کہندے پہ اسی جلسے نس گئے ہیں کوئی خدا دا خوف کرو جواب دیو ایک بات کی سمجھ کیوں نہیں نسے ہو کل پریس ٹھیک، اور کانفرنس سر جان دو ایک جلسہ دیکھ کے نہ اپوزیشن آتی ہے نہ کوئی اور نظر آتا کیوں خیال ہے نسے نا کہ نستے آپ ہی دینے لاہور میں نون لیگ اچھا جلسہ کر دیں گے آپ آ جائیں گے نہیں دین استعفے کیڑا کیتا نے مسئلہ یہ ہے وہ جناب ادھر بنارے پاکستان بننے لگے ہیں جیڑی تسی گل کر رہے ہو نعرہ ساریاں جماعتاں لگ کے نہیں پڑھ سکیاں 4 دفعہ عمران خان نے سنگل ہینڈڈلی بڑا ہے بنارے نعرہ پاکستان چنگا ہے یہ نعرہ بڑا چنگا ہے کہ دیکھ کے نس گئے ٹھٹے بازی چنگی ہے میں جواب دے دینا تھا میں کہنے میں نا اچھا میں جواب کوئی بھی جو مرضی دے چوری صاحب مہنگائی آج ہے مارچ 23 مارچ کو ہوگا یہ تو وہی بات ہے سردی آج ہے جو سویٹر جیکٹ ہے وہ ہم جا کے مارچ میں پہن لیں گے آپ کو یہ منطق سمجھ آئی ہے کوئی لانگ مارچ 23 مارچ کو لے جانے کی منطق تو خیر یہی ہے کہ مشکل سمجھ آئی دو چیزیں نہیں جی پی ڈی ایم کی دو چیزیں نہیں سمجھ آئی ایک مولانا صاحب اب اصرار کر رہے ہیں کہ استعفے دیں گے استعفے نہیں دے رہے ان کو ریزگنیشنز دینے چاہیے جس وجہ سے ہمارے اوپر انہوں نے سارا کیا دوسرا میرا خیال ہے کہ ہر پارٹی کی یا ہر اتحاد کی اپنی اپنی ہوتی ہے ہم نے شروع کیا ہے ہم 27 کو جو پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ ہوگی محترمہ کی شہادت والے دن تو اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی فیصلہ کرے گی اس سے پہلے 2 احتجاج ہم نے پاکستان لیول پہ رکھے ہیں تو ہم ہر ڈسٹرکٹ کے ہیڈ کوارٹر پہ کر رہے ہیں اور اس کے بعد 27 کو ہم فیصلہ کریں گے ٹھیک ہو گیا چوری صاحب طلال صاحب بریک کے بعد مہنگائی آج نہ لگ رہے ہیں حکومت آج لوگ مشکل میں ہیں پیٹرول آج 140 کے قریب چلا گیا ہے آپ کہے تاریخی مہنگائی آج ہے مارچ 3 مہینے بعد کریں گے یعنی اگلے 3 مہینے اپوزیشن لوگوں کو کیا یہ بتا رہی ہے کہ اگلے 3 مہینے بھگتو ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے ہم اپنی کنوینئنس کے بتا سردی چ باہر نہیں آنا سانو ٹھنڈ بڑی لگتی تے اسی آواں گے مارچ دے چنگے مہینے جدوں موسم چنگا ہوئے گا پھر دیکھیں گے اسلام آباد آ کے کرنا کیا ہے بھی ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ وہاں دھرنا کرنا ہے صرف مارچ کر کے تقریریں کر کے گھر جانا ہے استعفے دینے یعنی آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں تسی اگر آپ کا یہ مقصد صرف لوگوں کے لیے ہے تو پھر آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں تسی پھگتو اسی اپنے ٹائم تے آواں گے ایک بریک کے بعد اس کا جواب دیجیے گا ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین طلال صاحب مارچ مطلب مسئلہ سیاست کا ہے مسئلہ لوگوں کا نہیں ہے تسی بھی میرے حال پوچھو نا مینوں تو دیکھیں ہماری تو اچھا چلو جی ڈار صاحب کہہ رہے ہیں نس گئے ہو اچھا دسو تسی نس گئے ہو ایک منٹ میری گزارش سنیں نا میں 1 منٹ کے لیے نا میں آپ نے نا یہ ڈار صاحب کسی گلی محلے میں کسی یتیم غریب بچی کو دیکھیں جس کے گھر گن کے روٹیاں پکتی ہیں آپ کے میرے گھروں میں گن کے روٹیاں نہیں پکتی جس کے گھر 2 سر آپ ٹی وی نہیں احتجاج کرنا ہی ہے آپ اس غریب بچی کو کہہ رہے ہیں تو مارچ تک انتظار کر میں یہ کہہ رہا ہوں آپ اس غریب بچی کو کیا کہہ رہے ہیں 23 مارچ تک انتظار کر بہت ٹھنڈ بڑی لگتی ہے بھائی ہاں پتہ لگ بات تو سن رہے ہیں بات سن لیں نا میرے پاس آپشن ہے لمیٹڈ آئین کے اندر رہ کر یہ واحد پاکستان کی اپوزیشن ہے جو کہ سر آئین 23 مارچ کو آنے کی اجازت دیتا ہے 23 دسمبر کو آنے کی اجازت نہیں دیتا بات سن لیں آپ میرا مسئلہ نہیں ہے عمران خان اکیلا بدلنا یا بزدار بدلنا اس کے لیے آفرز کی لائنز لگی ہوئی ہیں اس کے لیے بہت ساری ہماری ابتدائی پارٹیاں بھی ناراض ہو گئی ہیں اس کے لیے 2 درجن ان کے ایم این اے بھی ہمارے پیچھے ہیں وہ کہتے ہیں ای وی ایم بھی ریورس کروا لیں ہم سے ہم اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں جس سے کسی غریب آدمی اور پاکستان کا فائدہ ہو صرف عمران بات سن لینا بھئی ہم اپنی کوشش ہم نے یہ ایک تاریخ دی ہے ہم بھرپور تیاری سے اور اس طرح آئیں کہ اس کے بعد واپس نہ جائیں سر اور یہ میں آپ کو بتا دوں بے شمار اس کے درمیان ایونٹس آئیں گے کاشف صاحب انہاں دا دسمبر مارچ کدی نہیں 2019 بھی لگے دے سن 20 بھی لگے دے سن 21 بھی لگے دے سن اگر یہ دیکھیں یہ نلائق ترین اپوزیشن ہے پاکستان کی تاریخ کی نلائق ترین میں کہنا چاہتا ہوں اور یہ لاہور کے الیکشن آٹا اسی مہنگا کیتا چینی اسی کیتی تیل یا تو نلائق ہو نا اگر مہنگائی ہے تو آؤ باہر نلائق اسی ہے مہنگے تسی کیتے فیصلہ بات کے یار تو خدا دا خوف کرو اپنا طلال ڈریا ہے کہ تو کاشف باسی نال آ کے اسلام آباد ٹھنڈ چ پروگرام ہی نہیں پیا کردا سٹوڈیو چ تساں کرنی ہے کہ نہ آویں مارچ یا تساں تحریک چلانی ہے
ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਡੀਐਸਐਨਜੀ ਮੰਗਾ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ पे ਉਹ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਭਾਈ ਇੱਥੇ ਆ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਆ ਸਕਦਾ ਨੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੀ ਵੀ ਠੰਡ ਲੈ ਲਓ ਆ ਕੇ ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਹਿਰੀਕ ਜਿਹੜੀ ਠੰਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੇ काशिफ साहब ये काशिफ साहब ये सीरियसनेस है ये सीरियसनेस है इस हुकूमत की। ये वजीर है, इन्होंने ये नहीं कहा कि हम आटा सस्ता कर देंगे, तेल सस्ता कर देंगे, गैस सस्ते कर देंगे। ये मजाक उड़ा रहे हैं, ये ठट्ठे उड़ा रहे हैं चौधरी साहब, ये मजाक उड़ा रहे हैं। चौधरी मंजूर साहब, खुदा का वास्ता गरीब का मजाक का मजाक ना उड़ाएं आप। चौधरी साहब वजीर है, बड़ी जबरदस्त आप पोजीशन कर रहे हो, बाहर निकलो। नहीं मुझे आखिरी चौधरी साहब चौधरी साहब मुझे जो महंगाई या जो समाज का हाल है, चौधरी साहब डार साहब एक मिनट, जो समाज का हाल है मुझे डर लग रहा है ऑनेस्टली स्पीकिंग। जो उस दिन हुआ ना, जो उस प्रियंका की लाश से धुआं उठ रहा था, मुझे लग रहा था ये समाज के, पाकिस्तान के समाज की गली सड़ी लाश से धुआं उठ रहा है। और आज जो फैसलाबाद कल वाकया हुआ है उसने उस पर मोहर सबत कर दी। और ये महंगाई और ये जो पॉलिटिकल पार्टीज को कमजोर किए जाना है, ये जो ट्रेड, मैं एक बात कहता हूं, अगर इस फैक्ट्री में यूनियन होती ये कभी वाकया नहीं होना था। जो अगर उनके साथ ये कह रहे हैं कि मजहबी चार्ज क्राउड को यूनियन रोक लेगी। चौधरी साहब को खुदा दा खौफ करो, बिल्कुल मसला है बहुत ज्यादा एक मिनट बात, ये इतना सिंपल मसला नहीं है। इस आदमी ने नारा लगाया मजहब के नाम का, काशिफ यार ये तरीका नहीं है। जी जी, ये तरीका आप बात, मैं बिल्कुल इस पे आप इस पे प्रोग्राम रखें। मैं ये कह रहा हूं कि अगर उनका कोई शिकायत थी वो भी आती और यूनियन होती, वो दरमियान में आती। आप ज़ियाउल हक ने सियासी पार्टियां कमजोर की, ज़ियाउल हक ने ट्रेड यूनियंस खत्म की, तलबा यूनियंस खत्म की। यहाँ पे चले आप ये कह रहे हैं यूनियन होती, मेरा वक्त खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया तमामों का, बहुत शुक्रिया। इजाजत दीजिए नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।